آپ مسلم نہیں ہیں؟ میں تو کلاشی ہوں. ادھر بھاگ صرف بھاگ جاتے تھے, شادی وغیرہ نہیں ہوتی. شادی ہوئی ہے آپ کی ابھی تک یا نہیں ہوئی؟ نہیں. تو لڑکا پسند آیا؟ نہیں. آپ کو؟ نہیں. کیوں؟ پتہ نہیں. تو پھر ایک سال انتظار کریں گی؟ چھ سال انتظار کروائیں گے. چھ سال؟ تو یہاں پہ جو لڑکے گھوم رہے ہیں, اگر ان میں سے کوئی لڑکا آپ کو پسند کر لیتا ہے تو پھر آپ کیا کریں گی؟ ہم انکار کریں گے. ہم تو انہیں, وہ ہمیں پسند کرتا ہے, یہ ان پہ کرتی ہے, ان پہ ڈپینڈ کرتی ہے. مانیں گے نا, پرپوزل ٹھکرا دیں گے. آپ نہیں مانیں گی؟ ہاں, ریجیکٹ کر دیں گے, ایکسیپٹ نہیں کریں گے. ریجیکٹ کر. یہ بات سچ ہے کہ یہاں سے لڑکی جس لڑکے کو پسند کرتی ہے اس کے ساتھ بھاگ جاتی ہے؟ ہاں نا, یہ سچ ہے, بھاگ جاتے ہیں. تو پھر بھاگنے کے بعد شادی کیسے ہوتی ہے؟ بھاگ کر کرتے ہیں نا, نکاح کرتے ہیں. اچھا, نکاح کرتے ہیں, گھر والے نکاح کر کے دیتے ہیں؟ جس کے ساتھ بھاگتے ہیں نا ادھر نکاح کرتے ہیں. اچھا, تو وہ چاہے یہیں سے بھاگ جائے تو گھر والوں کا اعتراض نہیں ہوتا کہ یہ لڑکی؟ کیوں نہیں, غصہ کرتے ہیں نا, ناراض بھی ہو جاتے ہیں. تو پھر آنے کیوں دیتے ہیں یہاں پہ؟ کہاں آنے دیتے, نہیں آنے, کیا پتا کون یہاں آتا ہے کون نہیں. کیلاش کے ساتھ بھاگ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا, کیلاش کے ساتھ بھاگ جائیں تو کوئی مسئلہ؟ ہاں, باقی سارے مسلم وغیرہ یہ سب نہیں. آپ مسلم نہیں ہیں؟ میں تو کیلاشی ہوں. اچھا, آپ کیلاشی ہیں. ان کا کہنا ہے جی کہ اگر یہاں پہ ہم کیلاشی لڑکے کے ساتھ بھاگ جائیں گی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن کیلاش کے باہر کا کوئی لڑکا ہوگا اس کے ساتھ بھاگنے میں ہمیں گھر والے پوچھتے ہیں. اس تہوار کے علاوہ اب بھی شادیاں ہوتی ہیں یہاں پہ؟ شادیاں ہاں نا ہوتی ہیں, پہلے ادھر بھاگ جاتے ہیں نا تہوار میں, بعد میں وہ وغیرہ کرتے شادی وغیرہ. تو ہسبینڈ کے گھر سے لڑکی ادھر آتی ہے, اس طرح کرتے ہیں. ادھر بھاگ صرف بھاگ جاتے, ادھر شادی وغیرہ نہیں ہوتی. شادی تو نومبر کو کرتے ہیں, مطلب شادی تو ہوتی ہے نا, ادھر بلاتے ہیں. اچھا, تو نومبر تک لڑکی اس کے ساتھ رہتی ہے؟ ہاں, ساتھ رہتی ہے. مہینے بعد یا 10 دن بعد فیملی جو ہوتے ہیں نا, لڑکی کی فیملی, ادھر جا کے اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ اپنی مرضی سے آئے ہو یا نہیں. اگر اس کے گھر والوں سے ضرور جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیوں بھاگ کے گئی ہے. اس چیز کو یہاں پہ بالکل بھی غلط نہیں سمجھا جاتا؟ نہیں, پہلے تو بھاگ جاتے تھے, اب اگر کوئی اس کو لڑکا پسند ہے تو انگیجمنٹ کرتے ہیں. اب وہ ختم ہو گئی ہے, بہت کم رہ گئی. ہاں چلیں جی, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. آئیے جی, اور لوگوں سے بھی جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسا لگ رہا ہے آپ کو اس تہوار پہ؟ زبردست ہے, خوشی کی موقع ہے. یہ لوگ سالانہ یہ آٹم فیسٹیول مناتے ہیں, ہارویسٹنگ فیسٹیول, گریپس اور والنٹ اتار کے یہ پرو فیسٹیول مناتے ہیں. ہر کوئی مطلب خوشی کا اظہار کرتا ہے. دیکھو بچیاں مطلب سفید ٹوپی پہنے ہوئے ہیں. یہ اسپیشلی ان بچوں کے ایونٹس ہیں. یہ سالانہ صرف یہ بریر ویلی میں منایا جاتا ہے. تو اس میں یہ جو ایک کانسیپٹ ابھی ہمیں دو بچیاں بتا رہے تھے شادی کی, اس میں عمر کی حد نہیں ہے؟ عمر کی حد تقریباً 15 مطلب میکسیمم ہوتا ہے, اس کے بعد مطلب وہ چاہے شادی کر سکے, ایلی بھی کر لیتے ہیں, 12 کے ایج میں بھی کر لیتے ہیں. تو اس کا کوئی خاص وہ نہیں ہے شادی کا. جی, تو آپ بھی شادی بھاگ کے کی تھی آپ نے؟ جی, میں ارینجمنٹ مینج ہوں میرا. اچھا جی.